السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، آج کا سبق سن لیجئے. آج کے سبق کی سرخی ہے قرآن سے دوستی کیجئے، پارٹ نمبر 71. ایک روایت میں آیا ہے کہ سورہ فاتحہ ثواب میں دو تہائی قرآن کے برابر ہے. ایک روایت میں یہ بھی منقول ہے کہ عرش کے خاص خزانے سے مجھ کو چار چیزیں ملی ہیں، تو اور کوئی چیز اس خزانے سے کسی کو بھی نہیں ملی. یہ کتابوں میں لکھا ہے کہ عرش کے خاص خزانے سے مجھ کو چار چیزیں ملی ہیں اور کوئی چیز اس خزانے سے کسی کو بھی نہیں ملی. نمبر ایک، سورہ فاتحہ. نمبر دو، آیت الکرسی. نمبر تین، سورہ بقرہ کی آخری آیات. نمبر چار، سورہ کوثر. ایک روایت میں یہ بھی آیا ہے کہ حسن بصری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ جس نے سورہ فاتحہ کو پڑھا اس نے گویا تورات، انجیل، زبور اور قرآن شریف کو پڑھا. ایک روایت میں آیا ہے کہ ابلیس کو اپنے اوپر نوحہ اور زاری اور سر پر خاک ڈالنے کی چار مرتبہ نوبت آئی ہے. چار مرتبہ یہ بہت رویا ہے ابلیس، شیطان نہیں، شیطان کا سردار ابلیس چار مرتبہ رویا ہے. اول جب اس پر لعنت ہوئی. نمبر دو، جبکہ اس کو آسمان سے زمین پر ڈالا گیا. نمبر تین، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی. نمبر چار، جبکہ سورہ فاتحہ نازل ہوئی. امام شادی سے روایت ہے کہ ایک شخص ان کے پاس آیا اور گردہ کے درد کی شکایت کی. شابی نے کہا، اساس القرآن پڑھ کر درد کی جگہ دم کر. اس نے پوچھا کہ اساس القرآن کیا ہے؟ شابی رحمت اللہ علیہ نے کہا، سورہ فاتحہ، یہ پڑھ کر دم کرو. مشائخ کے اعمال مجرب میں لکھا ہے کہ سورہ فاتحہ اس میں اعظم ہے، ہر مطلب کے لیے پڑھنی چاہیے. کوئی بھی بیمار ہو گھر میں، یہ چار چیزیں پڑھ کے دم کر دو جو عرش کے خزانے سے ملی ہیں. سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، سورہ بقرہ کا آخری آیت اور سورہ کوثر، فوراً انشاءاللہ فائدہ ہو جائے گا. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب پڑھ لیجئے میرے ساتھ، ربی جعلنی مقیم الصلاۃ وَمِن ذُرِّيَّتِي رَبَّنَا وَتَقَبَّلْ دُعَا. یہ دعا پڑھنے سے اولاد دیندار بھی بنتی ہے اور نمازی بھی بنتی ہے. اللہ تعالی ہم سب کی قیامت تک کے آنے والی نسلوں کو نمازی بنائے. آمین. وَآخِرَ دَعْوَانَا أَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.